अस्सलाम वालेकुम। दिलचस्प और खौफनाक कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। मेरी पोस्टिंग जहलम से चकवाल हुए आज तीसरा दिन था। मेरा पेशा जंगलात की रखवाली करना है, मतलब मैं महकमा जंगलात में मुलाजिम हूँ। बस स्टॉप पर उतरा तो मुख्तार साहब से फ़ोन पे बात हुई। उन्होंने बताया कि वो मुझे लेने आ रहे हैं। मैं खड़ा इंतज़ार करता रहा, वो ना आए और ना उनकी कॉल आई। बारिश भी शुरू हो गई थी। मैं रोड पर आ गया, कपड़े मुकम्मल गीले हो गए थे। मैंने रिक्शा रोका और उसे कहा कि मुझे अहमदाबाद जाना है। वो बोला कि 400 लूँगा। मैंने उसे घूरा, भाई पहली बार तो नहीं जा रहा। मैंने पूछा तो वो हंस पड़ा, लगता है कि आप पहली बार ही जा रहे हैं। उसने कहा तो मैंने हाँ में सर हिला दिया। वो बोला भाई 300 रुपये दे दो। मैंने दूसरी बात नहीं की और पिछली सीट पर बैठ गया और उसने रिक्शा आगे बढ़ा दिया। चकवाल से थोड़ा दूर ये इलाका खूबसूरती में अपनी मिसाल आप था। रिक्शे वाला सराय की मौसीकी में मगन रिक्शा चलाने में मसरूफ़ था, जबकि मेरा ध्यान ईंटों वाले भट्टों में था जो गाहे बगाहे नज़र आ रहे थे। बारिश और मौसीकी मुझे दोनों ही परेशान कर रही थी क्योंकि मैं वजीफ़ा पढ़ते हुए डिस्टर्ब हो रहा था। इतने में मुख्तार साहब की कॉल आ गई। मैंने झट से उसे अटेंड किया तो वो पूछने लगे, अनीस साहब कहाँ रह गए आप? मैंने कहा मुझे ये सवाल आपसे करना चाहिए था। तो वो चुप हो गए। मैंने कहा खैर तो है ना? तो वो बोले हाँ सब ठीक है, आप बताओ किधर पहुँचे हो? मैंने कहा अभी तो भट्टों के पास से गुजर रहा हूँ, अभी अहमदाबाद नहीं पहुँचा। तो वो गड़बड़ा गए, फिर बोले चकवाल से आगे निकल आए हो? मैंने कहा कि जी गलती से। उन्होंने पूछा कि लोकल ट्रांसपोर्ट पर हो? मैंने कहा कि मैं रिक्शे में हूँ। तो वो बोले ड्राइवर से मेरी बात करवाओ। मैंने मोबाइल फ़ोन रिक्शे वाले को देकर कहा लो बात करो। उसने मोबाइल कान से लगा लिया। वो सर हिलाकर कह रहा था जी ठीक है, जी बेहतर, जी समझ गया। फिर उसने मोबाइल मेरी तरफ बढ़ा दिया। अंधेरा होने वाला था जब रिक्शा अहमदाबाद नई आबादी वाले बोर्ड के करीब से गुजरा। एक छोटी सी बस्ती थी, ज़्यादातर मकान मिट्टी से बने हुए थे। फिर एक कच्ची गली में खड़े पानी से रिक्शा गुजरा। उस गली को अबूर करके दूसरी गली में दाखिल हुए तो मैंने देखा कि मुख्तार साहब छतरी लिए बारिश में नुक्कड़ पर खड़े हैं। रिक्शा ड्राइवर मुझसे कहने लगा यही तो नहीं है भाई साहब? मैंने कहा हाँ, उनके पास उतार दो। उसने रिक्शा मुख्तार साहब के पास रोका तो मैं अपना गीला बैग उठाए नीचे उतरा और मुख्तार साहब से गले मिला। मेरे मना करने के बावजूद उन्होंने रिक्शे का किराया दिया, फिर मुझे साथ लेकर चल दिए। एक घर का दरवाज़ा खोला और हम दोनों अंदर दाखिल हो गए। मैं हैरान हुआ, मुख्तार साहब घर काफ़ी बड़ा नहीं है? वो हंसे और बोले उम्र भर की कमाई जो इस पर लगाई है। मैंने कहा नहीं, मेरा मतलब है कि ये घर वो नहीं है जो आपने किराए पर लिया था मेरे लिए। वो बोले वो घर भी दिखा दूंगा, फिलहाल तुम मेरे मेहमान हो, इसे भी अपना ही घर समझो। ये कहते ही उन्होंने कमरे का दरवाज़ा खोला और हम दोनों अंदर आ गए। गार्डर वाली छत से बनाया ये कमरा काफ़ी गर्म था, बिजली का इंतज़ाम भी मौजूद था। मैंने बैग उतारा तो वो बोले मैं तुम्हारे लिए खुश्क कपड़े लेकर आता हूँ। मैंने कहा कि बैग में है, पहन लूँगा। वो बोले लाओ मैं इस्त्री करा लाऊं। मैंने कहा वो इस्त्री हैं। वो बोले अच्छा मैं चाय पानी का बंदोबस्त कराऊं। अब ये मत कहना कि चाय पानी भी बैग में रखे हैं। हम दोनों हंस पड़े। फिर वो कमरे से बाहर निकल गए। मैंने बैग से कपड़े निकाले और तब्दील करके वापस आ गया और चारपाई पे बैठ गया। मुख्तार साहब की वापसी 10 मिनट बाद हुई। उनके हमरा एक 16 साला लड़का था, हाथ में चाय की केतली पकड़ी हुई थी। बाकी लवाजमात मुख्तार साहब ने टेबल पर सजाए। लड़के ने चाय कपों में डाली और मुख्तार साहब ने लड़के का तारुफ करवाया। अनीस ये मेरा बेटा हम्माद अली है, मेरी बेटी सारा से छोटा। उस लड़के ने आगे बढ़कर मुझे सलाम किया, फिर उसने हमें चाय पेश की और कमरे से बाहर निकल गया। मैंने कहा मुख्तार साहब आप मुझसे सीनियर हैं, फिर भी आप मेरा बहुत ख्याल रखते हैं। आज भी आपने मेरी वजह से घर वालों को परेशान किया है। उन्होंने हंसकर मेरा कंधा थपथपाया, फिर बोले देखो अनीस, मैं तुम्हारे बाप की उम्र का हूँ तो मेरा तजर्बा भी तुमसे ज़्यादा है। दुनिया देखी है मैंने, और तुम्हें याद होगा कि तुम्हारा इंटरव्यू भी मैंने लिया था। मैं पहली नज़र में समझ गया था कि तुम ईमानदार आदमी हो। मैंने सर हिलाने पर ही इक्तफ़ा किया। बाहर बारिश थम चुकी थी। वो बोले आओ तुम्हें घर दिखाऊं जो तुम्हारा है। मैं उठा और गर्म चादर ली और उनकी पैरवी करते हुए सहन से गुजरकर एक बंद गेट खोला तो हम साथ जुड़े हुए घर में आ गए। सहन में फैली गंदगी बता रही थी कि यहाँ एक अरसे से सफाई नहीं की गई, ना ही इधर कोई आया था। इतने में एक बाजा बजने की आवाज़ आई
تو میں نے دیکھا کہ مختار صاحب کے چہرے کے تیور بدل گئے۔ میں نے پوچھا کہ آواز کدھر سے آ رہی ہے، تو وہ بولے اس آواز پر زیادہ دھیان نہ دو۔ میں نے کہا بتائیں تو۔ وہ بولے پڑوس میں ایک بڈھا رہتا ہے، ہندو ہے۔ میں بڑا حیران ہوا، ہندو ادھر سے کہاں آ گیا؟ میں نے پوچھا مقامی ہے؟ تو وہ بولے ہاں مقامی ہے، اس کا دادا کہیں سے آ کر ادھر بس گیا تھا، کالا جادو کرتا ہے، جس دن یہ باجا بجاتا ہے اس رات کسی کی جان جاتی ہے۔ میں نے کہا مطلب کہ آج بھی کسی کی جان جائے گی؟ وہ میری طرف دیکھنے لگے، پھر بولے دفع کرو، تم یہ گھر دیکھ لو، میں کل زلیخا سے کہہ کر صفائی کروا دوں گا۔ یہ گھر 2 کمروں اور ایک باتھ روم پر مشتمل تھا۔ میں نے پوچھا کہ کچن نظر نہیں آ رہا؟ تو وہ بولے کچن ہے نا، ہمارے گھر ادھر پکے یا ادھر بات تو ایک ہی ہے نا، اور تم کون سا غیر ہو؟ میں خاموش ہو گیا۔ انہوں نے دوسرے کمرے کا دروازہ کھولا تو میں نے دیکھا اندر سب کچھ پرانے طرز کا تھا، فرنیچر بھی پرانے طرز کا تھا، بس بجلی کا کنیکشن نیا تھا، جگہ جگہ مکڑی کے جالے لگے ہوئے تھے۔ اتنے میں باجا بجنے کی آواز پھر سے آنے لگی۔ میں نے کہا میں دیکھاؤں کہ کون ہے، لیکن مختار صاحب نے مجھے روک لیا اور بولے ایسے لوگوں کے سامنے جانا بھی حماقت ہے۔ میں خاموش ہو گیا تو وہ بولے چلو چل کر پیٹ پوجا کر لیں۔ ہم وہاں سے نکل کر دوسرے کمرے میں آ گئے تو میں نے دیکھا ایک خوبصورت لڑکی میرا بستر لگا کر سیدھی ہوئی تو مختار صاحب نے کہا یہ میری بیٹی سارا ہے۔ میں اسے دیکھتا ہی رہ گیا، جیسے لڑکی نہیں کوئی حور پری دیکھ لی ہو۔ وہ اپنی سریلی آواز میں بولی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں بس اتنا ہی کہہ سکا تھا۔ وہ اپنا دوپٹہ سیدھا کرتے ہوئے باہر نکل گئی، لیکن میرے دل پر اپنے نقوش چھوڑ گئی۔ بیٹھ جاؤ ونیس، مختار صاحب کی آواز نے مجھے چونکا دیا۔ وہ بولے ابھی ہفتہ پہلے اس کی منگنی کی ہے۔ ان کا یہ بات کہنے کی دیر تھی کہ میرے خوابوں پر اوس پڑ گئی۔ میں نے کہا اللہ نصیب اچھے کرے، تو وہ بولے آمین۔ پھر وہ اٹھ کر کھڑے ہوئے۔ انیس تم آرام کر لو، بڑا لمبا سفر کر کے آئے ہو، تھک گئے ہوگے، میں تب تک کھانے کا بندوبست کر کے آتا ہوں۔ وہ چلے گئے تو میں سونے کے لیے لیٹا، لیکن اس لڑکی نے مجھے سونے نہیں دیا۔ بڑی مشکل سے میں نے اسے اپنے ذہن سے جھٹکا اور وظیفہ پڑھنا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر گزری ہوگی کہ باہر کچھ زور سے زمین پر گرنے کی آواز آئی تو میں اٹھ بیٹھا۔ کمرے میں کوئی اور نہیں تھا، ایک اکلوتا بلب جل رہا تھا۔ پھر میں نے بڑی بھیانک چیخ سنی تو مجھ سے رہا نہیں گیا۔ میں وظیفہ پڑھتے پڑھتے کمرے سے باہر نکل آیا۔ پھر جو کچھ دیکھا وہ میرے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھا۔ سارا نے دونوں ہاتھوں سے ایک لڑکے کو فضا میں بلند کر کے رکھا تھا، پھر اس نے لڑکے کو زمین پر زور سے دے مارا۔ اس لڑکے کی چیخ سارا کی چیخ سے کچھ کم نہیں تھی۔ اس لڑکے نے خود کو گھسیٹا اور میرے پاس آ گیا۔ تب سارا میری طرف مڑی تو اس کی موجودہ حالت دیکھ کر میرے بھی پسینے چھوٹ گئے۔ چہرے پر صرف خون، لمبے لمبے دانت جو اندھیرے میں بھی چمک رہے تھے، آنکھیں انگارہ۔ وہ بھاری آواز میں بولی آگے مت آنا ورنہ وظیفے بھی کچھ کام نہیں آئیں گے۔ میں چل پڑا۔ وہ بولی رک جا۔ میں نہیں رکا۔ یہ منظر سارا کے پیچھے کھڑے مختار صاحب اور ان کی بیوی بھی دیکھ رہے تھے۔ وہ مسلسل چلا رہی تھی کہ رک جا ملا۔ میں نہیں رکا۔ اس نے لکڑی اٹھا کر میری طرف پھینکی۔ میں سامنے سے ہٹ گیا۔ وظیفہ کرتا ہوا اس کے سر ہو گیا۔ وہ دوسری دیوار سے لگ گئی۔ اب باجا بجنے کی آوازیں بھی پڑوس سے آنے لگیں، جیسے کوئی غیبی طاقت روکنے کے ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہو۔ میں نے پھونک سارا پر ماری تو وہ زمین پر گر کر تڑپنے لگی۔ میں نے اسے بازو سے پکڑا تو دوسرا ہاتھ استعمال کر کے وہ میرا چہرہ نوچنے کی کوشش کرنے لگی۔ میں مسلسل پڑھتا رہا، وہ اپنے داؤ آزماتی رہی۔ پھر میں نے بالوں سے پکڑ کر اس کے کان میں پھونک ماری تو وہ ساکت ہو گئی۔ اس کی ماں اور مختار صاحب بھاگتے ہوئے آئے اور اسے سنبھال کر اندر لے گئے۔ وہ زخمی لڑکا میرے پاؤں پڑ گیا۔ پیر جی مجھے گھر آپ چھوڑاؤ۔ میں نے اسے اٹھایا اور ساتھ لے کر چل دیا۔ اس کے گھر میں کوئی نہیں تھا۔ میں نے اسے گھر چھوڑا اور واپس چلا تو وہ پھر ڈرنے لگا۔ پیر جی اگر وہ پھر آ گئی تو میں کدھر جاؤں گا؟ مجھے کون بچائے گا؟ میں نے کہا کچھ نہیں ہوگا، آیت الکرسی پڑھو اور سو جاؤ۔ واپسی پر میں نے دیکھا اس ہندو پڑوسی کے گھر آگ لگی ہے، اندر سے رونے کی آوازیں بھی آ رہی ہیں۔ میں وظیفہ کرتا ہوا اندر چلا گیا۔ چیخنے کی آوازیں اور بڑھ گئیں۔ گھر کے اندر مورتیاں بنی ہوئی تھیں۔ میں سمجھ گیا کہ جو کچھ ہو رہا ہے ادھر ہی سے ہو رہا ہے۔ میں وہاں سے نکلا اور سیدھا گھر آ گیا۔ سخت سردی میں مختار صاحب گھر کے صحن میں کھڑے تھے۔ میں سیدھا ان کی طرف بڑھ گیا۔ انہوں نے مجھے گلے سے لگا لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ میں نے انہیں حوصلہ دیا کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، میں ہوں نا۔ وہ روتے ہوئے بولے کہ وہ جسے ابھی تم چھوڑ کر آئے ہو اب وہ منگنی توڑ دے گا، میری بیٹی کیسے ٹھیک ہوگی؟ میں نے کہا کہ اگلی بارش کا انتظار کریں۔
सोना नहीं है आज, मैं सब संभाल लूँगा, आज रात ही सब ठीक कर दूँगा। मैंने उनके आंसू पोंछे तो वो हंस दिए। फिर बोले, अल्लाह तुम्हें लंबी ज़िंदगी दे, मैंने ही तुम्हारा ट्रांसफ़र यहाँ करवाया है। मुझे यकीन था कि मेरी बेटी को नई ज़िंदगी सिर्फ तुम ही दे सकते हो। मैंने कहा, सर ज़िंदगी और मौत अल्लाह की ज़ात के हाथ में है, बाकी इंसान सिर्फ कोशिश ही कर सकता है। उन्होंने मुतमईन अंदाज में सर हिला दिया। तुम्हारा वो जहलम वाला दोस्त है ना शकील? मैंने कहा, हाँ, मगर आप क्यों पूछ रहे हैं? वो बोले, उसी ने मुझे तुम्हारे बारे में बताया था कि तुम जिनों भूतों को तस्खीर कर सकते हो। मैं खामोश हो गया। इतने में बारिश शुरू हो गई तो मैंने मुख्तार साहब से कहा, फ़ौरन साफ़ बर्तन लेकर आएं, इस बारिश के पानी को जमा करना है। वो भागकर गए और स्टील की बाल्टी लेकर आए। मैंने कहा, एक गिलास भी ले आएं। वो भागकर गिलास भी ले आए। मैंने गिलास सीधा रखा तो बारिश का पानी उसमें जाना शुरू हो गया। मुख्तार साहब ने बाल्टी उठा रखी थी। मैंने कहा, बर्तन ज़मीन पर नहीं रखना। उन्होंने वजह पूछे बगैर सर हिला दिया। सारी बारिश हम पर बरस गई। सर्दी इतनी शदीद थी कि मेरा जिस्म भी अकड़ने लगा था। गिलास पानी से भर गया तो मैंने अंदर जाने का फ़ैसला कर लिया। मैंने दरवाज़ा खोला तो देखा कि सारा बेहोश पड़ी हुई है। उसकी माँ भी पास थी। मैंने उनसे कहा कि आपको कमरे से बाहर जाना होगा, क्योंकि अब जो होगा वो देखना आपके बस की बात नहीं। उन्होंने अपना दुपट्टा सीधा किया और कमरे से बाहर निकल गईं। मुख्तार साहब और उनकी बीवी खुली खिड़की से सारा मंजर देख सकते थे। मैं सो चुका था कि मुझे क्या करना है। सारा की तरफ देखा तो वो बहुत ही टूटी हुई लगी मुझे। मैंने दरवाज़ा अंदर से बंद किया तो वो बेड पर ऐसे बैठी थी जैसे नई नवेली दुल्हन हो। मैंने हाथ में पकड़ा गिलास मुंह से लगाया। थोड़ा पानी पीकर टेबल पर रखते हुए सोचने लगा कि जब मैं कमरे में आया था तब सारा बेहोश थी तो अब कैसे उठ बैठी। मुख्तार साहब और उनकी बीवी खिड़की के बाहर खड़े सब कुछ देख रहे थे, लेकिन मैं उनकी मौजूदगी से बेखबर था। गिलास टेबल पर रखकर मैं सारा के बेड की तरफ चला गया। वो सर उठाकर उंगली मुंह पर रखकर मुझे खामोशी से बैठने का इशारा कर रही थी, तो मैं चुपचाप उसके सामने बैठ गया तो वो शर्माई। फिर बोली, अनीस, सच्ची बताओ कि मैं तुम्हें पहली नज़र में पसंद आ गई थी ना? मैंने कोई जवाब नहीं दिया। वो बोली कि बताओ भी। मैंने कहा कि मोहब्बत करना इतना आसान होता है क्या कि एक ही नज़र में हो जाए? वो बोली, तुम्हें तो हो गई है ना? मैंने कहा कि हाँ, हो गई थी। फिर बोले, क्यों नहीं? उसने पूछा तो मैंने कहा कि तुम्हारी मंगनी जो हो गई है। वो बोली, उसे तो तुम्हारे सामने मार के भगा दिया था मैंने। वो अब कभी लौट के नहीं आएगा। मैं सिर्फ तुम्हारी हूँ। अब तुम भी वो सब कह दो जो तुम्हारे दिल में है मेरे लिए। मैंने कहा, ऐसे नहीं। वो बोली, अच्छा चलो मैं बैकग्राउंड म्यूज़िक देती हूँ। ये कहकर उसने तकिया उठाया और नीचे से वही बाजा उठाया तो मेरा कलेजा मुंह को आ गया कि ये सारा नहीं वही था जिसने मेरे यहाँ आने से पहले कई मासूम लोगों की जान ली थी। मैं उठने लगा तो न जाने कहाँ से सारा के हाथ में वो खंजर आ गया। उसने खंजर से मेरे बाएं हाथ पे वार किया। मैं दर्द से बिलबिला उठा। फिर उसने मुझे बालों से पकड़कर मेरा सर बेड के साथ दे मारा। खून की ठंडी लहर मेरी नाक से होते हुए ज़मीन पर गिरी। मैं बेड से नीचे बेहाल होकर गिरा। अब वो मुसलसल बाजा बजाने में मसरूफ़ थी। मैंने वजीफ़ा पढ़ना शुरू किया तो उसने गुलदान की तरफ देखा तो वो उड़ता हुआ मेरी तरफ आया। मैंने खुद को ज़मीन पर लिटा दिया। अब वो खंजर उठाए मेरी तरफ बढ़ी। मैंने खुद को घसीट कर टेबल की तरफ जाने की कोशिश की। उसके आने से पहले मैं गिलास तक पहुंच चुका था। जैसे ही वो खंजर लेकर मुझ पर झुकी, मैंने गिलास वाला पानी उस पर डाल दिया। वो ज़मीन पर गिरकर तड़पने लगी। मैं हिम्मत करके उठा और गिलास उठाए उसके ऊपर झुका। वो जिन चिल्लाने लगा, मुझे जाने दो। मैंने कहा, जो तूने मेरे साथ और बाकी लोगों के साथ किया है उसका हिसाब लेकर ही तेरी जान छोड़ूंगा। बाहर से मुख्तार साहब और उनकी बीवी दरवाज़ा पीट रहे थे, लेकिन मैंने फ़ैसला कर लिया था कि यहाँ से सिर्फ सारा ही बाहर जाएगी, वो जिन हरगिज़ नहीं। मैंने वजीफ़ा पढ़ते हुए सारों को फूंका तो जैसे उस जिन को आग लग गई। मैंने उसे पकड़ा और जिस कुर्सी पर थोड़ी देर पहले सारा की अम्मी बैठी थी वहाँ सारा को बांध दिया उसी के दुपट्टे के साथ और ख़ुद उसके सामने जा खड़ा हुआ। खून अभी भी मेरे हाथ से जारी था। मैंने जो गिलास टेबल पर रखा था वो वापस उठा लिया था। वो कुर्सी से आज़ाद होने की कोशिश करने लगी और भयानक आवाज़ें निकालकर मुझे वास्ते दे रही थी कि मैं पानी उस पर ना डालूं। मैंने कहा, सच सच बता, कौन है तू और तुझे किसने भेजा है? वो बोला, मैं उस हिंदू पड़ोसी का ग़ुलाम था, लेकिन उसने सारा पर गलत निगाह डाली थी, इसलिए उसको भी मार दिया। मैंने कहा, तुझे आखिरी मौका दे रहा हूँ, सारा की जान छोड़ और दफ़ा हो जाओ।
ورنہ تم سے بڑے بڑے میں نے سیدھے کر دیے ہیں، تم کوئی حیثیت نہیں رکھتے میرے سامنے۔ وہ بولا، آقا آپ وعدہ کرو کہ سارا کسی سے شادی نہیں کرے گی۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں اسے کبھی تنگ نہیں کروں گا، نہ کسی کا نقصان کروں گا۔ میں نے کہا کہ تم سارا کے پیچھے کیوں پڑے ہو؟ وہ بولا، یہ باجا جو وہ بجاتی تھی مجھے بہت پسند تھا۔ جب یہ بجاتی تھی تو آدمی کو مار کر اس کا خون پینے میں مجھے بہت مزہ آتا تھا۔ ایک دن میں نے سوچا کہ دیکھوں تو کہ آخر کون ہے۔ اس کو دیکھتے ہی مجھے پہلی نظر میں اس سے محبت ہو گئی۔ پھر جب اس کی منگنی ہوئی تو میں نے اس کے منگیتر کی جان لینے کی کوشش کی۔ اتنے میں وہاں آپ آ گئے۔ میں نے کہا کہ سارا سے میں شادی کروں گا، اب بتا مجھے بھی مارے گا؟ وہ ہاتھ جوڑنے لگا، آزاد تو کرو، میں کبھی پلٹ کر نہیں آؤں گا۔ اب میری باری تھی۔ جب میں نے ورد شروع کیا تو سارا کے اندر گھسا ہوا جن تڑپنے لگا۔ چیخوں کی آوازیں ایک بار پھر سے بلند ہوئیں، لیکن میں پڑھتا گیا۔ آخر ایک دل دہلا دینے والی چیخ سنائی دی، پھر سارا بندھی ہوئی کرسی سمیت گر گئی۔ میں اٹھا اور دروازہ کھول دیا۔ جن کا خاتمہ ہو چکا تھا۔ دروازہ کھلتے ہی مختار صاحب کی بیوی بھاگتے ہوئے اندر گئی اور سارا کو کھولنے لگی۔ مختار صاحب چلائے، اسے بعد میں دیکھ لینا، دوا اور پٹی لاؤ، انیس کا خون بہت بہہ گیا ہے۔ ان دونوں میاں بیوی نے سارا کو بیڈ پر لٹایا اور میری مرہم پٹی کرنے لگے۔ مجھے رات کا کھانا صبح 3 بجے ملا، جو کھانے کے بعد نماز فجر ادا کر کے میں نے وظیفہ کیا اور پھر سو گیا۔ ظہر سے آدھا گھنٹہ پہلے اٹھا تو مختار صاحب گھر پر نہیں تھے۔ نماز کے بعد میں کمرے میں سے صحن میں کرسی رکھ کر دھوپ میں بیٹھ گیا۔ زخم کی مرہم پٹی دیکھ کر رات کے گزرے ہوئے حالات میری آنکھوں کے سامنے گھومنے لگے۔ اتنے میں مختار صاحب کے گھر کی طرف سے دروازہ کھلا اور سارا گھبرائی ہوئی میری طرف آئی۔ میں نے دیکھا کہ اب وہ بالکل ٹھیک تھی۔ وہ قریب آ کر بولی، میں اپنے رات والے رویے سے سخت شرمندہ ہوں۔ بیمار تھی، مجھے کچھ نہیں پتا۔ ابھی امی نے مجھے بتایا کہ میں نے آپ کو نہ جانے کیا کیا کہہ دیا، معاف کر دیں۔ میں ہنس دیا تو وہ گھبرا گئی۔ میں نے کہا کہ مجھ سے تم نے کچھ نہیں کہا، جو کہا اس جن نے کہا، جس سے میں نے اسی وقت حساب برابر کر لیا تھا۔ اس نے پوچھا کیا کہا تھا؟ اس جن نے، مجھے تم سے محبت ہے۔ وہ گھبرا گئی تو میں نے ہنس کر کہا، جن نے کہا تھا کہ مجھے تم سے محبت ہے۔ وہ بولی، تو آپ نے کیا کہا؟ میں نے اسے مزید چھیڑا، تم کہہ رہی تھی کہ اپنے دل کی بات کرو، تو آپ نے کی؟ میں نے کہا اس کی نوبت نہیں آئی۔ وہ بولی، کیوں؟ میں نے کہا اس کے بعد مجھ پر جان لیوا حملہ ہو گیا۔ وہ بولی، سوری۔ میں نے جیب سے وہی باجا نکالا تو وہ حیران ہوئی، یہ آپ کے پاس کہاں سے آیا؟ میں نے کہا کہ جن نے کہا تھا کہ اگر سارا مجھ سے شادی کے لیے نہ مانے تو یہ باجا بجاؤں تو وہ واپس آ جائے گا۔ وہ گھبرائی، میں نے کب منع کیا ہے؟ میں نے کہا، ہاں اقرار بھی تو نہیں کیا۔ وہ شرما گئی، بولی کہ آپ نے کب پوچھا؟ میں نے کہا ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی تو پوچھنے کی کوشش کی تھی۔ کب کی تھی کوشش؟ میں نے کہا، جب میں نے کہا تھا کہ مجھے تم سے محبت ہے۔ وہ بولی، مجھے بھی ہے۔ یہ کہہ کر وہ بھاگ گئی اور میں کھلے دروازے کو دیکھتا ہی رہ گیا۔ اتنے میں دوسرے مکان کا دروازہ کھلا تو ساز و سامان کے ساتھ مختار صاحب۔ میں نے کہا کہ سوچ رہا ہوں کہ نوکری چھوڑ کر ایک آستانہ بنا لوں۔ ابا جان کی آواز آئی کہ پہلے حلیہ درست بنا لو، مولوی صاحب آ رہے ہیں۔ میں سمجھ گیا کہ معاملہ مختار صاحب نے سیٹ کیا۔ ابا جان کے پیچھے امی جان بھی تھی۔ مختار صاحب نے میری اور جن کی گفتگو سن کر ہی ہماری شادی کا فیصلہ کیا تھا۔ بڑی سادگی کے ساتھ نکاح اور رخصتی ہوئی۔ پورے گھر کے چند افراد نے ہی شرکت کی۔ پھر اسی رات سارا دلہن بنی۔ میرے گھر جہلم میرے ساتھ پہنچ چکی تھی۔ ایک ہفتے کی چھٹی گزارنے کے بعد میں اپنے دفتر میں پہنچا تو مختار صاحب بیٹھے اونگ رہے تھے۔ مجھے دیکھ کر اٹھے اور گلے مل کر بولے، انیس میاں ایک پارسل آ رہا ہے، میں نے تمہارے نام سے منگوایا ہے، وہ دیکھ لینا، مجھے ضروری کام سے گھر جانا ہے۔ میں نے کہا، آپ بے فکر ہو کر جائیں، میں دیکھ لوں گا۔ ان کے جانے کی دیر تھی کہ آفس بوائے ایک خاکی لفافہ ہاتھ میں پکڑے دفتر میں داخل ہوا۔ مجھے دیتے ہوئے بولا کہ یہ پکڑ لیں، ابھی ایک اور بھی آ رہا ہے دفتر میں۔ میں نے خاکی لفافہ دیکھا تو اس پر میرا نام لکھا ہوا تھا۔ میں نے لفافہ چاک کیا تو اندر سے 5000 کے نوٹوں کی گڈی کے ساتھ ایک خط بھی موجود تھا جو میرے نام پر تھا۔ تحریر کچھ یوں تھی کہ میرا نام لبنہ ہے، میں ٹیکسلا سے تعلق رکھتی ہوں، میری 2 بیٹیاں ہیں جبکہ ایک بیٹا ہے، بیوہ بھی ہوں۔ یہ اپنا زیور بیچ کر آپ کو یہاں آنے کے لیے کرایہ بھیج دیا ہے۔ مجھ پر رحم کریں اور میرے بیٹے کو بچا لیں۔ مجھے مختار صاحب نے آپ کے بارے میں بتایا تھا، ہو سکے تو ابھی نکلیں۔
میں نے اپنے اوور کوٹ کی طرف دیکھا، ضروری سامان بھی اٹھا لیا۔ اتنے میں آفس بوائے میری چھٹی کی درخواست منظور ہونے کی خوشخبری سنانے اندر داخل ہوا، جو کہ میں سمجھ گیا کہ مختار صاحب کا کارنامہ ہے۔ میں اٹھ گیا کیونکہ وقت بہت کم تھا اور مجھے آج ہی ٹیکسلا پہنچنا تھا۔ دوستوں، کہانی پسند آئی ہو تو کامنٹ کر کے اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔